بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام کے ساتھ جو بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں اللہ کے فضل سے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہمیں خیریت ہیں. آج ہم بنائیں گے کدو کا رائتا. یہ بہت ہی ہیلدی ریسیپی ہے, آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا. تو چلیے دیکھ لیتے ہیں اس کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. 1/2 kg سے تھوڑا سا زیادہ کدو جن کو ہم نے جو ہے کاٹ لیا ہے, جو چھیل کے کاٹ لیا ہے. 3 پاؤ دہی, سبز دھنیا, اسی کے اندر ہی ہم نے 2-3 سبز مرچیں بھی کاٹنی ہے. 1 بڑے سائز کا پیاز, 1 بڑے سائز کا ٹماٹر, پیسا ہوا زیرا پاؤڈر, لال مرچ پاؤڈر, نمک, کالی مرچی پاؤڈر 1/2 ٹیبل اسپون. تو چلیں اپنی ریسیپی کو اسٹارٹ کرتے ہیں. ہم نے ایک کوکر میں پانی ڈال لیا ہے, ہم اس میں ڈالیں گے کدو. اور اس کو کور کریں گے 10 سے 15 منٹ کے لیے. جی تو کدو کا رکھے ہوئے 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں, اب ہم اس کو اتار لیتے ہیں. اب ہم نے ان کو ایک مشین میں ڈال لیا ہے, اب میری چھوٹی بہن آپ کو یہ میش کر کر دکھاتی ہے. جی تو الحمدللہ یہ میش ہو چکے ہیں. اب ہم ایک باؤل لے لیتے ہیں, اس کے اندر ہم اپنے کدو ڈال لیتے ہیں. اب ہم اس میں پیاز ڈال لیتے ہیں. ٹماٹر, کالی مرچوں کا پاؤڈر, اس میں نمک ڈال لیں گے. ان کو اچھے سے مکس کریں گے. زیرے کا پاؤڈر ڈال لیں گے. دہی کو ہم نے اچھے طریقے سے پھینٹ دیا, اب ہم دہی کو اس میں ڈال دیں گے اور اچھے سے مکس کر دیں گے. یہ ریڈ چلی پاؤڈر ہے, یہ بالکل آپشنل ہے, اگر آپ کے آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو آپ ڈال سکتے ہیں, ہم ڈال رہے ہیں. اس کو بھی اچھے طریقے سے اندر مکس کر لیں گے. تو ماشاء اللہ الحمد للہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھے طریقے سے تیار ہو چکا ہے. اب ہم اس میں مرچیں اور ہرا دھنیا ڈال لیتے ہیں. جی تو ماشاء اللہ الحمد للہ ہمارا کدو کا رائتا بالکل اچھے سے ریڈی ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب کرے. اللہ تعالیٰ آپ کے اپنا آپ پہ اپنا خاص فضل فرمائے. ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھے گا. ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.